मस्जिद में क्या हो रहा है। इनके मुसलमान भाई कहते हैं कि हमारे मस्जिद में औरतों का आना मतलब मना होता है, क्योंकि हमें देखकर उनकी नीयत बिगड़ जाती है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम है हाफिज़ कमर और आप देख रहे हैं ग्लोबल रेवोल्यूशन। आज की इस वीडियो में एक हिंदू औरत जो कि बहुत ही नाजेबा किस्म के अल्फाज यूज़ करती है मुसलमानों के बारे में, वो कहती है कि हिंदू जो मंदिर में जा सकते हैं, औरतें भी मर्द भी, उनको किसी किस्म की ममानत नहीं है, वो इकट्ठे ही जाते हैं और इकट्ठे ही आते हैं, इकट्ठे ही वहाँ पे पूजा करते हैं, जबकि मुसलमान औरतें जो हैं वो मस्जिद में क्यों नहीं जाती। तो मैंने वो कहती किसी से पूछा तो वो कहता है जी हमारा जो है वो मन ख़राब हो जाता है औरत के बारे में, हमारा जो है वो बेहयाई की तरफ जो है वो दिल करता है जाने का औरत को देखकर, इस वजह से मस्जिद में जाना जो है वो औरतों के लिए मना करार दिया गया है। जबकि इसको पता ही नहीं है कि इस्लाम जो है वो क्या चीज़ है, इस्लाम के बारे में स्टडी की ही नहीं, पता नहीं किससे इसने पूछ के इस तरह के क्वेश्चन के आंसर जो दिए। तो इसको डॉक्टर जाकिर नाइक भी बयान करते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक जो बयान करते हैं उसको भी सुनेंगे और इस औरत के बारे में सुनते हैं। चले चलते हैं मज़ीद वक्त ज़ाया की अपनी वीडियो की तरफ। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। मस्जिद में क्या हो रहा है। इनके मुसलमान भाई कहते हैं कि हमारे मस्जिद में औरतों का आना मतलब मना होता है, क्योंकि हमें देखकर उनकी नीयत बिगड़ जाती है। हमारे मंदिरों में ऐसा नहीं है, चाहे छोटी बच्चियां जाए, चाहे जवान बच्चियां जाए, चाहे बूढ़े जाए, हमारे मंदिर में ऐसा नहीं है। हर माँ की तरह पूजा जाता है, चाहे वो छोटी बच्ची हो चाहे बड़ी हो, सम्मान होता है। कोई भी जाए, चाहे हिंदू जाए, चाहे मैं लोनी में रहती हूँ, मैं लोनी में रहती हूँ, डियाला बंकुर बिहार में रहती हूँ। वहाँ महाकाल की मंदिर है, वहाँ पे मुसलमान औरतें जाती हैं, अपनी मन्नतें मांगती हैं, शादी का कार्ड चढ़ाने जाती हैं। पुजारी होते हैं, बलात्कारी होते हैं, तो ऐसा नहीं है। उनके मंदिर जो मस्जिद के मौलवी होते हैं वो भी कोई साफ सुथरे नहीं होते हैं। वो 9-9 साल की लड़कियों से शादी करते हैं, इतने बच्चे होते हैं इनके, तो वो अपने आप को नहीं देख रहे हैं, बस दूसरों के धर्म को टारगेट करते हैं। जो गलत है उस पे बात करनी चाहिए, किसी के धर्म पे किसी को टारगेट नहीं करना चाहिए। बस ये कहना चाहूंगी मैं। आप जैसे नेक इंसान को भी देखना पड़ेगा और लादेन जैसे या दूसरे टेररिस्ट हैं उनको भी देखना पड़ेगा, जो इस बात का दावा करते हैं कि वो इस्लाम को बचा रहे हैं और इस्लाम को बढ़ा रहे हैं। मेरा एक छोटा सा सवाल है। आपने अपनी तकरीर में शुरू में कहा कि इस्लाम में औरतों और मर्दों को बराबर के हकूक़ात हासिल हैं, और आपने नंबर भी दिए कि दोनों को 100 में से 80 नंबर, किसी पेपर में किसी को कम किसी को ज़्यादा। तो मेरा सवाल ये है कि खुदा के घर में, खुदा के दरबार में, जिसे हम मस्जिद कहते हैं, उस खुदा की इबादत गाह में मुसलमान बहनों को, बेटियों को इबादत करने का हक क्यों नहीं दिया गया है? वो मस्जिद में जाकर नमाज क्यों नहीं पढ़ सकती? भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल किया। सवाल के पहले ये कहा कि हम कैसे मुसलमानों को नहीं देखे, और मेरी तारीफ की। सारी तारीफ अल्लाह सुब्हानहू तआला की। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर आपको मर्सिडीज कार देखना है कितना अच्छा है, तो ऐसे ड्राइवर को मर्सिडीज कार चलाने के लिए दो जो एक माहिर ड्राइवर है। तो अगर आपको इस्लाम जानने के लिए कोई शख्स को देखना है तो सबसे बेहतरीन शख्स है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जाकिर नाइक इस्लाम में जीरो है, जीरो। इसीलिए मैं तकरीर में हमेशा कहता हूं, कुरान मजीद का हवाला सूरह हुजुरात सूरह 49 आयत नंबर 13। तो आप जाके बाहर बोलो, अल्लाह ताला फरमाते सूरह हुजुरात आयत नंबर 13। आप बाहर जाके बोलेंगे जाकिर फरमाते, जाकिर की वैल्यू इस्लाम में जीरो है। वैल्यू है अल्लाह और अल्लाह के रसूल की। लेकिन आप अगर मेरे तकरीर से मुतासिर हुए, तो हमेशा मैं लोग को कहता हूं, अगर आप मेरे तकरीर से मुतासिर होते हैं तो मेरे तकरीर को हू बहू जाकिर को हटा के तकरीर को हू बहू किसी से कहेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अगर कहेंगे जाकिर कहता है कि खवातीन का मकाम मर्द के मकाम से बराबर है, तो जीरो है। ये कुरान कहता है सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 228 में। अगर हवाला देंगे तो इसका वजन है। इसीलिए जो मैं कहता हूं अभी तक के सही है, कोई भी मजहब को देखने के लिए मजहब के मानने वाले से बदले मजहब की किताब पढ़ो।
اور اگر کسی کو دیکھنا ہے مذہب کے لوگ کو دیکھنا ہے تو جو سب سے ماہر ہے اس کو دیکھیے. تو اگر آپ کوئی مسلمان کی زندگی کو دیکھ کے عمل کرنا ہے تو سب سے بہترین ایگزامپل مثال ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کا سوال جو ہے کہ اگر خواتین اور مرد کے حقوق ایک ہے, ان کا معیار ایک ہے, تو اسلام کیوں خواتین کو مسجد میں آنے سے روکتا ہے؟ بہت اچھا سوال ہے. آپ قرآن مجید پڑھیں گے, قرآن مجید میں کہیں بھی نہیں لکھا ہے کہ خواتین مسجد میں نہیں جا سکتے. ایک بھی صحیح حدیث نہیں ہے جس میں یہ ذکر ہے کہ خواتین مسجد میں نہیں جا سکتے, بلکہ کئی حدیث ہے. آپ اگر صحیح بخاری پڑھیں گے جلد نمبر 1 جو آخری حدیث ہے 832 کی حدیث, اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ڈو ناٹ پریونٹ دا فیمیل سرونٹس آف اللہ فرام انٹرنگ دا ماسک. آپ خواتین جو مومنہ ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بندیاں جو مومنہ ہیں, اسے مسجد میں جانے سے مت روکیے. کئی حدیث ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ مومن عورتوں کو مسجد میں جانے سے مت روکیے. لیکن کیونکہ خواتین کی ذمہ داریاں ہیں گھر میں بھی, انہیں مسجد میں جانا فرض نہیں ہے, کمپلسری نہیں ہے. مسلمان مرد کو جماعت میں پڑھیں گے تو 25 گنا 27 گنا زیادہ ثواب ہے. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور مسجد میں پڑھنا جماعت میں اور بہتر ہے. لیکن خواتین کیونکہ ان کی ذمہ داریاں ہیں, گھر میں ذمہ داریاں ہیں, بچے کو دیکھنا ہوتا ہے, کھانا پکانا ہوتا ہے, تو ان کو مسجد میں جانا فرض نہیں ہے. لیکن اگر وہ جانا چاہتے ہیں تو انہیں کوئی بھی روک نہیں سکتا. یہ افسوس کی بات ہے کہ اکثر ہندوستان کے مسجد میں خواتین کے لیے جگہ ہی نہیں ہے. تو غلطی ہے ہندوستان کے مسلمانوں میں, اسلام میں نہیں. آپ سعودی عربیہ جائیے, امریکہ جائیے, انگلینڈ جائیے, الحمدللہ میں کئی ممالک جا چکا ہوں, وہاں خواتین کے لیے علیحدہ انتظام ہے. لیکن جب خواتین کو مسجد میں آنے کی اجازت ہے, اسلام اس کے لیے کچھ گائیڈ لائنز بھی پیش کرتا ہے. خواتین کے لیے ایکول بٹ سیپریٹ فیسلٹیز, مطلب وہی فیسلٹی لیکن علیحدہ, ساتھ میں گل ملنے کی ممانعت ہے. کیونکہ جیسے میں نے کہا میرے تقریر میں, ہم جب نماز پڑھتے تو کاندھے سے کاندھا ملانا چاہیے. اگر ایک مرد خواتین کے کاندھے سے کاندھا ملائے گا, وہ اللہ سے زیادہ خواتین کو توجہ دے گا. تو خواتین مسجد میں آ سکتے, لیکن ان کے لیے علیحدہ انتظام ہے. ایکول بٹ سیپریٹ فیسلٹیز, برابر اچھا انتظام لیکن علیحدہ. وضو کے لیے جگہ الگ, نماز پڑھنے کے لیے الگ. اسی لیے اسلام کے اندر خواتین آ سکتے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ یہ ہندوستان میں اکثر مسجد میں ان کو الاؤ نہیں کرتے. یہ ہندوستان کے مسلمان کے علم کی کمزوری ہے. اگر آپ پڑھیں گے صحیح بخاری, کئی حدیثیں ہیں, صحیح مسلم, جہاں خواتین کو آنے سے روکا نہیں گیا ہے, بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر خواتین مسجد میں جانا چاہتے ہیں رات کو بھی, تب بھی آپ انہیں مت روکو. رات کو بھی, یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اگر رات کو بھی وہ مسجد میں جانا چاہتے تو آپ اسے مت روکیے. لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ ہندوستان میں سینکڑوں مسجد ہے جہاں خواتین کو آنے کی اجازت ہے. بمبئی میں ہے, دلی میں بھی ہوں گی, آگرہ میں بھی ہوں گی, کم ہوں گی. ابھی الحمدللہ بات پھیل رہی ہے, لوگ کو اسلام کا علم ہو رہا ہے الحمدللہ, اور کئی مسجد میں خواتین کو آنے کی اجازت دی جا رہی. اور میری درخواست ہے کہ جو آگرہ کے مسجد کے ٹرسٹیز ہیں وہ بھی حدیث پڑھے, اور بھلے اگر خواتین کم آتے ہیں تو ان کا چھوٹا انتظام ہونا چاہیے. خواتین کم آتے تو, لیکن انتظام ہونا ضروری ہے, اور انہیں مسجد سے آنے سے روکنا. جیسا کہ آپ سب لوگوں نے دیکھا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک بھی نے بھی اس چیز کے بارے میں بتایا کہ عورتوں کا کہیں بھی نہیں لکھا کہ مسجد میں جانا گناہ ہے یا مسجد میں جانا منع ہے. اسلام میں ایسا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے, جبکہ ہندوستان میں عورتوں کو ممانعت ہے مسجد میں جانے کی, کیونکہ ان میں علم کی کمی ہے. علم کی کمی کی وجہ سے وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. اور ہمارے پاکستان میں بھی, ہندوستان میں بھی کوئی سیپریٹ سسٹم مسجد میں نہیں بنایا جاتا, لیکن یہ چاہیے کہ سیپریٹ سسٹم عورت کے لیے بھی بنایا جائے, تاکہ اگر عورت کا بھی دل کرے مسجد میں جا کے نماز پڑھنے کا تو وہ بھی مسجد میں جا کے نماز پڑھ سکے. لیکن افضل یہی ہے کہ عورت جو ہے وہ گھر میں نماز پڑھے.
اگر مسجد میں وہ جانا چاہے تو وہ جا سکتی ہے، اس کی ممانعت نہیں ہے اسلام میں۔ تو یہی چیز جو ہے ہندوؤں میں جو ہے غلط بیانی کی وجہ سے اس انتشار جو ہے پھیلتا ہے مسلمانوں میں بھی، کیونکہ اس نے شاید کسی ایسے لڑکے سے سوال کیا، کسی ایسے آدمی سے سوال کیا جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اسلام کیا ہے۔ تو اسلام جو ہے ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، ایک مکمل زندگی گزارنے کا طریقہ ہے۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کر لیں اور شیئر ضرور کیجیے گا، صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ جزاک اللہ خیراً، احسن الجزا۔